بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم نالج گیٹ کے ویورز, میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر و عافیت سے ہوں گے. نالج گیٹ کے ویورز, خواب میں شہد کا چھتا دیکھنا. نالج گیٹ کے ویورز, میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز مل سکیں. نالج گیٹ کے ویورز, خواب میں شہد کا چھتا مرد منافق اور بے خبر ہے. اور بعد اہل تبیر نے بیان کیا ہے, خواب میں شہد کا چھتا روزی حلال ہے جو خلقت کو بغیر احسان کے حاصل ہوتی ہے. اور اگر دیکھے کہ چھتے میں بہت سا شہد ہے اور اس کو کھایا ہے اور کسی کو نہیں دیا, تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کو مال حلال پہنچے گا اور اس سے خیر دیکھے گا. اور اگر اس کے خلاف دیکھے تو اس کی تعبیر ہے کہ اس مال سے اس کو خیر اور راحت پہنچے گی.